السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। जी, आगाज होता है। हमारा रुकू नंबर 8 है और आयत नंबर 8 है। सूरह अर्राद चल रही है। इसकी लफ्ज़ी तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला यअलमु, वो जानता है, मा तहमिलु, जो कुछ उठाती है, कुल्लु उनसा, हर मादा, वमा तगीदु, और जो कुछ कमी करते हैं, अल अरहामु, रहम, वमा, और जो कुछ, तजदादु, तजदादु, वो ज्यादा करते हैं, वकुल्लु शैइन, और हर चीज, इंदहु, उसके पास, बेमिकदार, साथ एक अंदाजे की है। काफ डाल रहा, मिकदार एक अंदाजे की है। आलिमुल गैबी, जानने वाला है, अल गैबी, गैब का, व शहादती, और हाजिर का, अल कबीर, सबसे बड़ा है, अल मुतआल, बहुत बुलंद, आइन लाम वाओ, आली होना, बुलंद होना, अल मुतआल, बहुत बुलंद है। सवाउन, यकसा है, बराबर है, मिनकुम, तुम में से, मन, जो कोई, असर्रा, असर्रा लफ्ज है ये, असर्रा छुपा कर रखे, छुपा कर करे, अलकाउल, बात, वमन, और जो कोई, जहरा, जाहिर करे, बिही, साथ इसके, वमन, और जो कोई, हुआ वो, मुस्तखफिन, छुपने वाला है, बिल्लैली, रात को, वसारिबुन, और चलने वाला है, सीन रा और बा रूट वर्ड है, बिन नहारी, बिन नहारी, दिन को, लहू, उसी के लिए है, मुअक्किबातुन, पहरेदार हैं, उसी के लिए पहरेदार हैं, मुअक्किबातुन, आइन काफ और बा, आकिबत होना, जो पीछे किसी के लग जाना, तो पहरेदार है, मुअक्किबातिन, मुअक्किबातुन, ये इसमें तब ये जो है आइन कलमा पर तशदीद है, तो ये हमारा बना इसमें इस्मुल मफऊल बना, किससे? इस्मुल मफऊल बना बाब तफ़ईल से। मिन बैनी, मिन बैनी यदैहि, उसके सामने से, व मिन खल्फिही, और उसके पीछे से, यहफज़ूनहु, जो हिफाजत करते हैं, वो उसकी, हाफा और ज़ा रूट वर्ड है, यहफज़ूनहु, जो हिफाजत करते हैं उसकी, मिन अम्रिल्लाहि, अल्लाह के हुक्म से। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला युगय्यिरु, नहीं तब्दील करता, बाब तफ़ईल से है, मा बिक़ौमिन, जो किसी कौम में है, हत्ता, यहाँ तक कि, युगय्यिरु, वो बदल दें, बाब तफ़ईल से है, हत्ता, यहाँ तक कि वो बदल दें, नून गिरा है हत्ता की वजह से, माँ, जो कुछ भी अनफुसिहिम, उनकी नफ्स, दिलों में है, नफ्सों में है। वइदा, और जब, अराद अल्लाह, इरादा करता है अल्लाह ताला, बिक़ौमिन, साथ किसी कौम के, सूअन, किसी बुराई का, फला, तो नहीं, मरद्दा, मरद्दा, रा दाल दाल रूट वर्ड है इसका, मरद्दा, मरददा, कोई फेरने वाला, लहू, उसे, वमा, और नहीं, लहुम, उसके लिए, मिन दूनिही, उसके अलावा, मिन वाल, कोई भी मददगार। हुवल्लज़ी, वही है जो, युरीकुम, दिखाता है, कुम, तुम्हें, अलबरका, बिजली की चमक को, खौफन, खौफ में, खौफ, व तमअन, और उम्मीद से, व युनशिउ, और वो उठाता है, अस्सहाब थिकाला, बादल, बोझल बादल को, सकल होता है भारी होना, बोझल बादल को जो बारिश से भरा हुआ होता है, वयुसब्बिहु, और और तस्बीह करती है, अर्राअदु, कड़क, बिहम्दिही, साथ उसकी हम के, तारीफ के, वल मलाइकतु, और फरिश्ते, मिन खीफतिही, उसके खौफ से, वयुरसिलु, और वो भेजता है, अस्सवाइqa, कड़कती बिजलियों को, फयुसीबु, फिर वो पहुंचाता है, बिहा, उन्हें, मन यशाउ, जिस पर वो चाहता है, वहुम, और हालांकि वो, युजादिलूना, वो झगड़ रहे होते हैं, फिल्लाही, अल्लाह के बारे में, वहुआ, और वो, शदीदुल मिहाल, सख्त कुव्वत वाला है। मिहाला, महल होता है ना, कुव्वत वाला, सख्त ताकत वाला, महल, मिहाल, कुव्वत वाला है। लहू, उसी के लिए है, दावतुल हक की, दावतुल हक की, दावत पुकारना, अल हक की, पर हक है, वल्लदीना, और जिन्हें, यदऊना, वो पुकारते हैं, मिन दूनी ही, उसके सिवा, ला यस्तजीबूना, नहीं वो जवाब देते, लहुम, उनके लिए, उनको, बिशैइन, कुछ भी, इल्ला, मगर, कबासितिन, कबासितिन, मानित ऐसे, जैसे फैलाने वाले के, कफ, कफ,
کفی ہی، اپنی دونوں ہتھیلیاں، کاف فا روٹ ورڈ ہے، کف ہوتا ہے نا آپ کی، جو ہم اپنی شرٹس کی بازو کی جو کف ہوتی ہیں وہ بازو کے اوپر ہوتی ہیں، ہاتھ کی ہتھیلیوں کے پاس ہوتی ہیں، وہاں سے بس اس کو یاد رکھیے گا، کفی ہی، اپنی دونوں ہتھیلیاں، الی الماء طرف پانی کے، لیبلغا تاکہ وہ پہنچے، فاہو اس کے منہ کو، فاہو اس کے منہ کو، وما اور نہیں ہوا وہ، ببالغی پہنچنے والا ہی اسے، ببالغی، با لام غائن اس کا روٹ ورڈ ہے، ببالغی پہنچنے والا اسے، وما اور نہیں، دعاء الکافرین دعا کافروں کی، الا مگر فی ضلال گمراہی میں، سوائے وہ گمراہی کی کچھ نہیں ہے، وَلِلَّهِ اور اللہ ہی کے لیے، یسجدو سجدہ کرتا ہے، من فی السماوات جو کچھ آسمانوں میں ہے، والارض اور جو کچھ زمین میں ہے، توعن خوشی سے، وکرہن اور ناخوشی سے، وظلالہم اور سائے ان کے، بالغدوی صبح کے وقت، والاصال اور شام کے وقت، حمزہ صاد اور لام اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے، اصال اصل شام کے وقت، غائن طالبہ غدو صبح، کل کہہ دیجئے، من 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 کون ہے، رب السماوات رب آسمانوں کا، والارض اور زمین کا، قل کہہ دیجئے، اللہ اللہ تعالی، قل کہہ دیجئے، کیا، فاتخذتم اتخذتم ہو گیا، فاتخذتم کیا پھر بنا لیے تم نے، من دونہ اس کے علاوہ، اولیاء کوئی اولیاء دوست مددگار، لا یملکون نہیں وہ مالک ہو سکتے، لانفسہم اپنے نفسوں کے لیے، نفعن کسی نفع کا، ولا ضررن اور نہ ہی کسی نقصان کا، قل کہہ دیجئے، حل کیا، یستوی الاعمی کیا برابر ہو سکتے ہیں، الاعمی اندھے، والبصیر اور دیکھنے والے، ام یا، حل کیا، تستوی برابر ہو سکتے ہیں، الظلمات اندھیرے، والنور اور روشنی، اور نور اور روشنی کے برابر ہو سکتے ہیں، ام جعلوا یا انہوں نے بنا لیے، للہ اللہ کے لیے، شرکاء کچھ شریک، خلقو انہوں نے پیدا کیا، بخلقی ہی مانند اس کی تخلیق کے، فتشابہ تو مشتبہ ہو گئی، الخلق پیدائش، علیہم ان پر، قل کہہ دیجئے، اللہ تعالیٰ، خالق پیدا کرنے والا ہے، کل شیء ہر چیز کو، وہوا اور وہی، الواحد القہار اکیلا ہے، بہت زبردست ہے، انزلہ اس نے اتارا، من السماء آسمان سے، ماء پانی، فسالت سین یا اور لام اس کا روٹ ورڈ ہے، الف جو ہے یہ یا کی جگہ پر آیا ہے، فسالت تو بہ نکلی، اودیتن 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 وادیاں، واو دال اور یا اس کا روٹ ورڈ ہے، اودیتن وادیاں، بقدرہا اپنے اپنے اندازے سے، قدر سے، اندازے سے، فاحتملا تو اٹھا لیا، السیل سین یا اور لام روٹ ورڈ ہے، سیلاب، اسی سے یہ لفظ بنا ہے سیلاب، السیل سیلاب، زبدن جھاگ، جھاگ سیلاب نے جھاگ، جیسے آپ دیکھتے ہیں سمندر کے اوپر جھاگ آ جاتی ہے، پانی کی جھاگ ہوتی ہے ہمیشہ، اور رابین چڑھا ہوا، ومما اور اس میں سے جو یوقدون وہ جلاتے ہیں، اوقاف اور دال روٹ پڑے، یوقدون وہ جلاتے ہیں، علیہ اس پر، فی الناری آگ میں، ابتغاء حاصل کرنے کے لیے، حلیت زیور، او یا متاعن یا برتن، زبدن جھاگ ہے، مثلہ اس جیسا، کذالک اسی طرح، یضرب اللہ بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، الحق حق کو، والباطل اور باطل کو، پس اما رہا الزبد جھاگ، فیذهب تو وہ چلا جاتا ہے، جفاء ناکارہ ہو کر، جیم فا اور حمزہ ہی اس کا روٹ ورڈ ہے، ناکارہ ہو کر، اما اور لیکن، ما جو، ینفع جو نفع دیتا ہے، الناس لوگوں کو، فیمکثو تو وہ ٹھہر جاتا ہے، میم کاف اور ثا ٹھہر جاتا ہے، فی الارض زمین میں، کذالک اسی طرح، یضرب اللہ بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، الامثال مثالیں، للذین ان لوگوں کے لیے، استجابوا جیم واو اور با روٹ ورڈ ہے، استجابوا باب استفعال سے ہے، قبول کیا، حکم لربہم اپنے رب کا، الحسنى بھلائی ہے، والذین اور جن لوگوں نے، لم نہیں، یستجیبوا جیم واو با قبول کیا، لہو اسے، لو کاش، ان لہم ان کہ ہوتا، لہم ان کے لیے، ما فی الارض جو کچھ زمین میں ہے، جمیعا سب کا سب، ومثلہ اور اس کی مانند، معاہ ساتھ اس کے، لفتدوا
البتہ وہ فدیہ میں دے دیتے بھی اس کو. اولئک یہی وہ لوگ ہیں، لہم ان کے لیے سوء الحساب برا حساب ہے، ومأواہم اور ٹھکانہ ان کا جہنم جہنم ہے، وبئس المہاد اور کتنا ہی برا یہ ٹھکانہ ہے.